अस्सलाम वालेकुम, आदाब अर्ज़ है जी डियर लिसनर्स। कहिए जनाब, क्या हाल अहवाल हैं, कैसे हैं आप सब। दुआ है, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे और अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल खैरियत से हूँ। जी जनाब, नावल की नेक्स्ट एपिसोड के साथ हाजिर हूँ। इस नावल की फरमाइश हमसे की है इरम शब्बीर ने, खुशी फ़ातिमा ने और हमिंग गर्ल ने। नावल का नाम है खुशबू का सफ़र। मुसन्निफ़ा हैं आलिया बुखारी और आज आप सुनेंगे इसकी किस्त नंबर 4। दिलबहार पान वाले नुक्कड़ पर रात गए तक रौनक लगी रहती थी। उसके साथ मिला हुआ राहत कदा था। 2 छोटी दुकानों और सामने बने थड़े पर मुश्तमिल राहत कदा, जहां सारा दिन रश लगा रहता था। कोरमा, सब्जी, दाल, अंडा मसाला, बमा रोटी के हर वक्त दस्तयाब रहता। चाय और कोल्ड ड्रिंक्स उनके अलावा थे। खाना सस्ता था सो खूब चलता था। सेहत और सफाई के किसी भी ख्याल से बेनियाज राहत कदा खूब मज़े में चलता था। लोग वहाँ से फारिग होते तो खुद ब खुद दिलबहार पान के थड़े पर चले आते। मुस्तकिल आने वाले दोनों ही जगहों के गाहक थे। कुर्बान अली शायद सबसे पुराना गाहक था, इतना कि उसने दिलबहार पान वाले को एक खाली खोखे पर सिगरेट और माचिस के पैकेट रखकर अपने कारोबार का आगाज़ करते हुए देखा था, और एक कोने में चूल्हा रखकर चाय की प्यालियाँ इधर उधर की दुकानों पर सप्लाई करते हुए पप्पू को भी, जो आज राहत कदा का मालिक था। उन दोनों ने अपने कारोबार के अरूज की ये मनाजिल कुर्बान अली के सामने ही तय की थी। ज़रा ज़रा से थे दोनों लड़के। इस दिलबहार को तो 100 तक गिनती भी मैंने सिखाई थी, वरना बंधा नोट देखकर इसके तो हाथ पांव फूल जाते थे। कुर्बान अली अपनी कदीमी हैसियत और काबिलियत दोनों पर ही बचा तौर पर रश्क करता। आज भी दोनों मुझसे आंख उठाकर बात नहीं करते। चचा चचा कहते हुए मुंह खुश्क हो जाता है दोनों का। इससे क्या होता है, तुम्हारे नाम पर उधार देना तो कब का बंद कर चुके हैं। इतने सालों में ज़माने भर के फारिग काहिली के मारे जिन चंद लोगों का हल्का वो अपने गिर्द बना चुका था, उसमें से एक से ये 1000 बार की सुनी लंतरानियाँ बर्दाश्त नहीं हुई तो जलकर कह बैठा, अरे बदबख्त, तो क्या वो बेचारे मेरी वजह से अपना कारोबार ठप कर लें। तुम सारे मुफ्तखोरों का क्या ठेका ले लिया है उन्होंने। चलो एक मेरी तो खैर है, लिहाज के मारे मुझसे पैसे नहीं लेते, मगर अब क्या तुम सब भी मेरी ही बराबरी करोगे। कुर्बान अली को कहने वाले पर ताव आ रहा था। मेरा नाम लेकर कौन कौन उधार खा जाता है मुझे क्या खबर। इसीलिए मैंने तो खुद मना किया कि भाई, तुम्हारी मोहब्बत अपनी जगह, मगर मेरे लिए अपना नुकसान मत करो। तुम्हारा उधार खाकर भाग गए तो मेरी तो नज़र हमेशा के लिए नीची हो जाएगी। जो लोग उसकी रग रग से वाकिफ़ थे उनके लिए खुददारी का यह मुजाहरा ज़रा भी मुतासिर कुन नहीं था, मगर ये इतला कि उधार का सिलसिला खुद कुर्बान अली की हिदायत पर मौकूफ़ हुआ है, बड़ी बेसाख्ता किस्म की खफगी का सबब बना। हमेशा से वापस कर रहे हैं पैसे, आज तक कौन लेकर भागा है। और ये दोनों भी कौन से ऐसे दयालु हैं जिनके तुम गीत गा रहे हो। तुम्हें भी कौन सा मुफ्त का खाना खिलाते हैं। उन सब के चेहरों पर तंजिया मुस्कुराहट फैलने लगी। क्यों बकवास किए जा रहा है, मैं कह रहा हूँ पिट जाएगा मेरे हाथ से किसी दिन, अगर अपनी ज़ुबान पर कंट्रोल करना नहीं सीखा। कुर्बान अली कमज़ोर सी जिसामत का शख्स था, मगर धमकियाँ बड़े धड़ल्ले से दिया करता था। सभी को पता था कि ये धमकियाँ महज ज़ुबानी कलामी हैं, वरना कुर्बान अली की सेहत और हैसियत दोनों ही दुश्मनियाँ पालने की मुतहमिल नहीं हो सकती। अच्छे अच्छों को ठीक कर दिया है मैंने, बदतमीज़ी तो बर्दाश्त ही नहीं होती है। हालांकि जिससे ये मकालमाबाजी शुरू हुई थी वो कब का अपना गुस्सा दबाकर यहाँ से उठ चुका था, मगर वो अपने रोब दाब वाले ख्याली खाके में अभी तक रंग भरे जा रहा था। राहत कदा पर काम करने वाले 9 उम्र लड़कों में से एक करीब से गुजर रहा था। हंसते हुए बोला, बस कर दो चचा, मालिक बुला रहे हैं तुमको। अच्छा, इस बार वो निस्बतन फुर्ती से उठा। खाने के लिए बुला रहे होंगे, आज मैं अभी तक गया नहीं था ना। ये लोग भी बेकार की बातों में उलझा लेते हैं। अपना कीमती वक्त ज़ाया करने वालों को बातें सुनाता वो उठकर उस तरफ को चल दिया जहाँ राहत कदा का मालिक बैठा कैश वसूल कर रहा था। चचा, उसे देखते ही पुकारा, किधर छुप कर बैठे रहते हो, ये नहीं कि ज़रा आकर हाथ पटा दो। सारी मेज़ें गंदी हो रही हैं, ज़रा कपड़ा लेकर साफ़ तो कर दो। उसके लहजे में हल्की सी खफगी थी। अभी किए देता हूँ, कुर्बान अली ने कहा तो बड़ी मुस्तैदी से, मगर तेल के निशानों में चिकट होते कपड़े से मेज़ें साफ़ करने में आधा घंटा निकाल दिया। रोटियों के टुकड़े, अधखाई बोटियाँ, पानी और शोरबे के छींटों वाली लोहे की मेज़ों पर यूं ही ऊपर ऊपर से कपड़ा मारकर नीचे गिराया और कुछ वहीं रह गया। मालिक ने बहरहाल उसे आधे घंटे तक मेज़ों के बीच चकराते हुए देख लिया था तो वह मुतमईन हो चुका था। उसे वैसे भी ज़्यादा दिलचस्पी पैसे गिनने में रहती थी या फिर खाने पीने की अशिया की मद में होने वाले अखराजात में कटौती की फ़िक्र सताती थी। बाकी सब कुछ चलता था। ला भाई सालन और रोटी देख, बोटियाँ अच्छी सी डाल।
थोड़ी ही देर बाद कुर्बान अली सालन की देगों पर बैठे शख्स से बड़े हक के साथ अपने लिए खाना ले रहा था। खाना खाकर ज़रा प्लेटों पर हाथ मार दो, बहुत जमा हुई रखी हैं। खाना लेते हुए कुर्बान अली ने इस नई फरमाइश को सुना और बेनियाजी से सर हिलाता हुआ थड़े पर अपनी मखसूस जगह पर जा बैठा। नौकर हूँ इसके बाप का, पड़ी रहे मेरी बला से। तनख्वाह खुद लेते हैं, काम मैं कर दूँ इनका। दिल ही दिल में राहत कदा की बकिया मैनेजमेंट पर वो खाना खाते हुए मुस्तकिल गुस्सा उतारे गया। काम करने का वो कभी भी आदी नहीं रहा था, सो अब इस उम्र में आकर आदतें बदलना वैसे भी बड़ी नामुमकिन सी बात थी। मालकान को दिखाने के लिए जो थोड़ा बहुत काम वो मारे बांधे कर लिया करता था, वो भी सिर्फ मजबूरी का सौदा था। बदले में सारा दिन और आधी रात तक वो अपने उस दिलीना ठिकाने पर विराजमान रहता। खाने पीने के अलावा किसी और शौक को पूरा करने में भी कोई रुकावट नहीं पड़ती। तंबाकू वाला स्पेशल पान और दम लगाने के लिए स्पेशल सिगरेट। कुर्बान कुर्बान जाए तुझ पर मौला, कैसी फ़िक्रों से आज़ाद सहूलत भरी ज़िंदगी अता की। कभी कभी उसे अल्लाह मियाँ पर बड़ा ही प्यार आता। चचा आज घर नहीं जाओगे क्या? यहीं रात बसर करने का इरादा है क्या? दिलबहार पान वाला अपना केबल लॉक करते हुए पुकार कर पूछ रहा था। इस सड़क पर वो रात गए आखिरी शख्स होता था जो अपना कारोबार बंद करता था। कुर्बान अली ने बंद होती आंखों को बमुश्किल खोला। ऐसा मफलूकुल हाल समझा है क्या? अबे अपने ज़ाती घर का मालिक हूँ। तुम लोगों की मोहब्बत में यहाँ पड़ा रहता हूँ तो तुम लोग अपने जैसा ही समझने लगे हो। नीम मदहोशी में भी उसके लहजे में मखसूस कड़क छलक उठी। पान के केबल वाला ज़ोर से हंस पड़ा। राहत कदा के मालिक की बनिस्बत वो कम उम्र भी था और खुश मिजाज भी। कुर्बान अली की किसी बात का बुरा नहीं मनाता था, बल्कि उल्टा लुत्फ़ लेता था। कुर्बान अली भी दम लगाने के बाद चाहे कितना भी आउट हो रहा हो, बोलते हुए इस बात का ज़रूर ध्यान रखता था कि सामने उसके दोनों पड़ोसियों में से कौन सा है। आओ मैं तुम्हें छोड़ देता हूँ, वरना कहीं रास्ते में गिर पड़ोगे। मोटरसाइकिल स्टार्ट करते हुए उसने असराहे हमदर्दी पेशकश की। कुर्बान अली का घर उस सड़क से 3-4 गली पीछे ही था और वो अक्सर उसे अकेला देखकर छोड़ दिया करता था। कुर्बान अली ने एक निगाह अतराफ में फैले सन्नाटे पर डाली। इस वक्त ये पेशकश बड़ी बरवक्त थी। वो बिना कुछ कहे पीछे आकर बैठ गया। सहपहर का पुरसकून सोया सोया सा वक्त किसी भी तरह की बहस के लिए नामौसू लगता था, मगर उनके यहाँ फुर्सत के इन्हीं लम्हात से फ़ायदा उठाने का रिवाज था। हुस्ना ने उकताकर चायदानी से टिकोसी हटाई और ढक्कन हटाकर चमचा चलाने लगी। गरम गरम खुशबूदार भाप सारे कमरे में फैल गई। ज़ारा भी चाय दम करके लिविंग रूम की मेज़ पर रख गई थी। कितना कहा था तुमसे कि मेरे साथ पिंडी चली चलो। सारे ख़ानदान की लड़कियां जमा थीं, बड़े आराम से फ़ैसला हो जाता, मगर तुमने सारी ज़िंदगी कब बात मानी है। काजी साहब इस तरह उनके सारे किए धरे पर पानी फेरते थे। और लड़कियां भी जनाब एक से एक खूबसूरत। मैं तो लिहाज के मारे ज़्यादा गौर से नहीं देख सकता था, मगर तुम और ज़ारा तो अच्छी तरह देखभाल कर सकती थी। ये मरहला भी निमट जाता। चंद एक अजीज़ों ने तो अपने तौर पर बात भी चलानी चाहिए, मगर तुमसे राय लिए बगैर मैं अपने मुँह से क्या बात कह सकता था। ज़ारा का रिश्ता भी तो आपने अपनी मर्ज़ी से तय किया था। चाय का कप उनके आगे पेश करते हुए हुस्ना ने एक छोटी सी याद दहानी ज़रूरी समझी। अपनी मर्ज़ी से कहाँ, तुम सबकी राय ली थी और सच्ची बात है कि रज़ा से बेहतर लड़का हमें मिल भी कहाँ सकता था। पढ़ा लिखा, मुहज़्ज़िब, बरसरे रोज़गार। वो तो भाई साहब की मेहरबानी है जो उन्होंने हमारी ज़ारा को मांगा, वरना ख़ानदान में एक से एक अच्छे घराने थे। हुस्ना पहलू बदल कर रह गई। बहुत कोशिश करती थी कि दिल का मलाल ज़ाहिर ना हो। काजी साहब अपने ख़ानदान की इन खूबियों पर भी फ़ख्र करते थे जो सिरे से उनमें थी ही नहीं। वो फिर भी सब्र शुक्र करके सुने जाती। दिल जब दुखता जब वो ज़ारा जैसी बेटी के लिए उन्हें रज़ा और उसके वालिदैन का एहसानमंद होने का मशवरा देते। और अब तो बात जहेज से भी कहीं आगे निकल चुकी है। लोग लड़कों को बैरून मुल्क सेटल करवाते हैं, बेटियों के नाम पर जायदाद करते हैं, तब कहीं जाकर कोई ढंग का रिश्ता मिलता है। हम तो खुश नसीब हैं जो हमें मुफ्त में ज़ारा का रिश्ता मिल गया। ईमानदारी की बात है, सीधे साधे जहेज़ के अलावा हमारे पास है ही क्या ज़ारा को देने के लिए मुफ्त में। हुस्ना के दिल को उनके इस तरह के अल्फाज दिनों दुखाते थे। ख़ानदान से ज़ारा के एक नहीं कई रिश्ते आए थे और ये सब उसकी खूबियों को देख कर आए थे और ख़ुद उनकी नेक दिली और सादगी की बिना पर। जिस तरह वो इस बेहद मुश्किल ख़ानदान में खुश असलूबी से सबके साथ मिलकर रही थी, उसका एहसास हुस्ना को छोड़कर बाकी सबको था। यही ज़माना जब ज़रा ज़रा सी बात पर लड़कियों की ईगो हर्ट होने लगती है। उन्होंने ज़ारा को बड़ी मतवाज़न शख्सियत में ढाला था। मेरी ज़ारा लाखों में एक है और आपके ख़ानदान से ही इसके कई रिश्ते आए थे, जिनमें से कुछ तो रज़ा से भी ज़्यादा अच्छे थे। जाहिर है उन्होंने ज़ारा में कुछ तो देखा होगा। काजी साहब उनके जताने पर कुछ झींप से गए। रज़ा का रिश्ता 100% उनकी अपनी चॉइस था। हुस्ना ने भी कोई एतराज़ नहीं किया था। रज़ा वाकई बहुत अच्छा लड़का था।
خیر اب اس وقت زارا کی بات تو نہیں ہو رہی، میں تو زین کے لیے فکر مند ہوں، اس کے لیے بھی کوئی مناسب فیصلہ ہو جائے تو اس سال کے آخر تک دونوں کے کام سے فارغ ہو جائیں گے۔ وہ سنتے ہوئے خاموشی سے چائے کے گھونٹ پینے لگیں۔ شادی بیاہ میں سب لوگ اکٹھے ہی اس نیت سے ہوتے ہیں کہ آپس میں ایک دوسرے کو دیکھ پرکھ لیں۔ اگر زین ہی میرے ساتھ چلا چلتا تو کم از کم وہاں کوئی لڑکی تو پسند ہی کر سکتا تھا۔ زارا نے کمرے میں داخل ہوتے ہوئے یہ آخری ٹکڑا ہی سنا تھا، ہلکے سے ہنس پڑی۔ زین ابھی شادی نہیں کرنے والا ہے ابو، بے شک آپ اس سے بات کر کے دیکھ لیں، وہ صاف منع کر دے گا۔ آگے بڑھ کر وہ شیشے کی کھڑکیوں سے سفید نیٹ کے پردے ہٹانے لگی۔ باہر شام کا سرمئی غبار ہلکا ہلکا پھیلنا شروع ہو گیا تھا۔ نہ کرے شادی، بات تو طے ہو جائے، ہم دیر کر دیں گے تو خاندان کی ساری اچھی لڑکیاں نمٹ جائیں گی، پھر کہاں ڈھونڈتے پھریں گے۔ قاضی صاحب کے انداز سے صاف لگ رہا تھا کہ وہ پنڈی سے واپسی پر تہیہ کر کے آئے ہیں کہ اب اس نیک کام میں دیر نہیں کرنی۔ جب سے وہ نوکری سے ریٹائر ہو کر گھر بیٹھے تھے، گھریلو مسائل میں دخل اندازی اور بھی زیادہ بڑھ گئی تھی۔ کبھی کبھی تو حسنہ کو وہ بالکل اپنی جنت مکانی ساس کا ڈپلیکیٹ محسوس ہوتے، جن کا انتقال ابھی چند سال پہلے ہی ہوا تھا۔ زین خاندان میں شادی نہیں کرے گا ابو، وہ آپ سے کہہ تو چکا ہے کتنی بار، اس پر اور زور مت دیں۔ زارا ان کے پاس آ بیٹھی، نسبتاً وہی تھی جو ان کے قریب تھی اور آسانی سے اپنی بات کہہ لیتی تھی۔ کیسے نہیں کرے گا؟ اس کی بات پر چلیں گے تو لے آئے گا کسی دن یوں ہی کوئی راہ چلتی لڑکی، اس وقت تو پھر ہمیں اس کے آگے مجبور ہونا ہی پڑے گا۔ نہ جی نہ، انہوں نے جذباتی انداز میں ہاتھ نفی میں ہلایا۔ میں تو ایسی بے عزتی نہیں سہ سکتا، کیا منہ دکھاؤں گا سب کو؟ باوجود کوفت کے حسنہ بیگم کے چہرے پر مسکراہٹ دوڑ گئی۔ قاضی صاحب کی گھبراہٹ کو دیکھ کر تو بالکل ایسا لگ رہا تھا جیسے زین کسی اجنبی لڑکی کا ہاتھ تھامے بس دروازے پر ہی کھڑا ہے۔ میرا بچہ ایسا نہیں ہے، مسکراہٹ کو دباتے ہوئے انہوں نے اطمینان دلانا چاہا۔ کسی کو نہیں لگتا کہ اس کا بچہ ایسا ہے، مگر وہ پھر بھی ویسا ہی نکلتا ہے جس کے بارے میں نہیں سوچا جاتا۔ فلسفیانہ سے انداز میں وہ اپنی ہی بات پر مصر رہے۔ میرے سب بہن بھائیوں کا مشورہ یہی ہے کہ زین کی اب منگنی کر دینی چاہیے۔ ظاہر ہے کہ وہ لوگ میرے بچوں کا بھلا ہی چاہتے ہیں۔ گیٹ بیل کی آواز پر انہیں اپنی بات ادھوری چھوڑنی پڑی۔ اس وقت کوئی اور نہیں ہوتا تھا سو گیٹ پر انہیں ہی دیکھنا تھا۔ اب یہ سب زین کے پیچھے پڑے ہیں، کچھ نہ کچھ کر کے ہی چھوڑیں گے۔ حسنہ نے ایک ٹھنڈی سانس لی۔ میرا کیا ہے، جو سب کا فیصلہ ہوگا وہی ہوگا، مجھے تو صرف اطلاع مل جائے گی۔ اب جب کہ زندگی اتنی آگے آ چکی تھی، انہیں اپنی اس پوزیشن کا دکھ ستانے لگا تھا جو کبھی رہی نہیں تھی۔ امی، زارا اٹھ کر ان کے قریب آ بیٹھی۔ ایسے کیوں سوچتی ہیں؟ وہ سب بھی تو ہمارے ہی ہیں، کوئی غیر تھوڑی ہیں، کتنی محبت کرتے ہیں۔ یہ کہتے ہوئے اس کے چہرے پر ہلکی سی سرخی چھانے لگی۔ زارا طبیعتاً محبت کرنے والی لڑکی تھی، اسے اپنے ددیال سے بھی بڑی فطری محبت تھی، اور اب رضا سے منگنی ہو جانے کے بعد تو اس لگاؤ میں اضافہ ہونا بڑی لازمی سی بات تھی۔ منگنی اور شادی کے بیچ کے خوشگوار وقفے میں اسے بھی ہر لڑکی کی طرح سسرال کے سارے تعریفی پہلو ازبر ہوتے جا رہے تھے۔ حسنہ اسے ان لوگوں سے بددل کرنا بھی نہیں چاہتی تھی، مگر زین کا معاملہ دوسرا تھا۔ زین پر زبردستی نہیں کی جا سکتی، وہ اور مزاج کا لڑکا ہے۔ تمہارے ابو یہ بات کیوں نہیں سمجھ رہے آخر؟ وہ جانے، اور ابو، آپ مت ٹینشن لیں اس بات پر۔ زارا اٹھ کر چائے کے برتن سمیٹنے لگی۔ ان کی ہمدردی میں ہی صحیح، مگر وہ وہی بات کہہ گئی تھی جو انہیں آج کل سب سے زیادہ چبھ رہی تھی۔ زین کے معاملے سے الگ تھلگ ہو جانا انہیں کھل رہا تھا۔ سمجھوتے میں گزاری جانے والی زندگی میں کوئی ایک فیصلہ کرنا ان کا حق بھی تو تھا۔ کیسے نہ ٹینشن لوں، اپنے بیٹے کی خوشی کو زائل کرنے کی اجازت میں کسی کو نہیں دے سکتی، جو وہ چاہے گا وہی ہوگا۔ سارا نے چونک کر ان کی طرف دیکھا، ایک ہلکی سی تبدیلی تھی جو ان کے لہجے میں اسے محسوس ہوئی تھی۔ بتاؤ تو صحیح، ایک پنڈی نہ جانا میرا جرم بن گیا ہے؟ کیا لڑکیاں صرف انہی کے خاندان میں رہ گئی ہیں؟ یہاں بھی تو ملنے جلنے والوں میں دیکھی جا سکتی ہیں، اور اگر خود زین کی بھی کہیں مرضی ہو تو اس کا بھی تو خیال رکھنا پڑے گا۔ صاف لگ رہا تھا کہ وہ زین سے زیادہ خود مخالف ہیں اس خاندان میں شادی کے لیے۔ سوچ میں آیا یہ بدلاؤ آگے کسی بڑی تبدیلی کا پیش خیمہ تو نہیں تھا، بلکہ چھوٹے سے وقفے میں زارا کو خیال آیا، مگر دل ماننے کو تیار نہیں تھا۔ ہوش سنبھالنے سے لے کر اب تک اس نے انہیں دوسروں کے رائے مشورے پر ہی چلتے دیکھا تھا۔ پہلے دادی تھیں تو آخری رائے انہی کی لی جاتی تھی، اب یہ کام ابو کرتے تھے اپنے بہن بھائیوں کے 100% مشورے کے ساتھ۔ برسوں سے دبا دبایا شخص اب اپنی بات منوانے کے لیے کھڑا ہونا بھی چاہ رہا ہے، تو اب جب لوگوں کو اس کی بات ماننا تو کیا، سننے کی بھی عادت نہیں رہی۔ زارا نے کمرے سے باہر نکلتے ہوئے سوچا۔ روما اور سمیہ کالج ایگزام سلپ لینے آئی تھی۔ 3rd ایئر 4th ایئر کی کلاسز ختم ہونے کی وجہ سے کالج میں لڑکیوں کا رش خاصا کم تھا، پھر بھی انہیں اپنی کئی کلاس فیلوز مل گئیں جو کالج اسی کام کے لیے آئی ہوئی تھیں۔
یہ کالج شہر میں سب سے پرانے اور بہترین شہرت رکھنے والے کالجز میں سے ایک تھا۔ یہاں معیار پر خاص دھیان دیا جاتا تھا۔ یہی وجہ تھی کہ ہر سال سائنس اور آرٹس دونوں ہی مضامین میں سے کوئی نہ کوئی پوزیشن یہاں سے ضرور ہی آتی تھی۔ ادارے میں اپنی ساکھ کو برقرار رکھنے کی پوری کوشش کی جاتی تھی۔ امتحانوں کے قریب ہونے والے ٹیسٹ بھی انہی کوششوں کا حصہ ہوتے تھے۔ بڑی حد تک یہ بھی اندازہ ہو جاتا تھا کہ اس بار پوزیشن کے لیے کہاں سے امید رکھی جا سکتی ہے۔ اس بار BA فائنل کے لیے سمیہ عبدالعزیز کا نام وثوق سے لیا جا رہا تھا۔ سمیہ نے کالج میں گزارے 4 سالوں میں بارہا یہ بات ثابت کی کہ وہ اپنی پڑھائی کے سلسلے میں کتنی فوکسڈ ہے۔ یہ ان اسٹوڈنٹس میں سے ہے جن پر کالج فخر کر سکتا ہے۔ سیڑھیوں کے قریب وہ سب جتھا بنائے کھڑی تھیں اور کلاس ٹیچر مسز واحدی سیڑھیوں کے اوپر کھڑی ان لوگوں سے کہہ رہی تھیں۔ سمیہ ان سے 2 اسٹیپ نیچے کھڑی تھی اور اس کے چہرے پر تمکنت کا سا احساس نمایاں ہو رہا تھا۔ اور سمیہ کے بارے میں مجھے پورا یقین ہے کہ یہ بہت آگے تک جائے گی۔ اگر گریجویشن کے اس آخری سال کو اپنی منزل مت سمجھیں۔ اس کے آگے آپ سب کے لیے انگنت راہیں کھلی ہیں۔ خود اعتمادی کے ساتھ اپنی راہ کا انتخاب کیجیے گا۔ میں آپ سب کے لیے دعا گو ہوں۔ انہوں نے جذباتی سے انداز میں اپنی بات ختم کی اور اسٹاف روم کی طرف بڑھ گئیں۔ سمیہ اور کئی ایک لڑکیاں ان کے پیچھے پیچھے گئی تھیں۔ باقی سب وہیں سیڑھیوں پر براجمان ہو گئیں۔ پورے 2 سال ہم مسز واحدی سے کتنے بیزار رہے اور اب یہی کتنی بے ضرر اور اپنی اپنی سی لگ رہی ہیں، ردا نے کہا تو وہ سب ہنستی مسکراتی لڑکیاں افسردہ ہونے لگیں۔ یہ زمانہ بھی بس اب خواب ہی سمجھو۔ پتہ نہیں ہم میں سے کون آپس میں مل پائے گا اور کون نہیں۔ کوئی ملے نہ ملے، روما اور سمیہ ہمیشہ کے لیے ایک ہیں۔ ان کو کوئی فرق نہیں پڑنے والا، کالج چھوڑنے کے بعد بھی، کسی نے کہا تو روما ہلکے سے مسکرا دی۔ یہ تو ہے، لیکن تم سب بھی یاد تو آیا کرو گی۔ زیادہ تر یونیورسٹی میں ساتھ ہی ہو جائیں گی، میری طرح گھر تھوڑی بیٹھ جاؤ گے۔ تمہیں بھی کیا ضرورت ہے گھر بیٹھنے کی، آرام سے آگے پڑھتی رہو، یا پھر شادی وادی کا پروگرام بن رہا ہے؟ یاسمین کا جب سے نکاح ہوا تھا وہ ہر ایک کو مشتبہ نظر سے دیکھتی تھی۔ روما کے جواب دینے سے پہلے آس پاس بیٹھی دوسری لڑکیوں کی اس موضوع میں فی الفور دلچسپی پیدا ہوئی۔ واقعی روما کی تو اب شادی پکی ہی سمجھو، جبھی تو پڑھائی چھوڑ رہی ہے۔ کب ہو رہی ہے؟ سچ سچ بتاؤ، بلانا ضرور کہیں بھول ہی جاؤ۔ وہ سب ایک ساتھ ہی بولنا شروع ہوئیں۔ روما جھیپی سی مسکراہٹ کے ساتھ تردید کر بھی رہی تھی مگر دوستوں کے مفروضے۔ سمیہ واپس آ چکی تھی اور اس بے ضرر سی بحث کو بنا دخل دیے سن رہی تھی۔ نوعمری میں ایسی بیوقوفانہ باتیں مزہ بھی دیتی ہیں اور طول بھی پکڑتی ہیں۔ تم بتاؤ سمیہ، کیا روما اسی لیے پڑھائی چھوڑ رہی ہے؟ ایک نے روما سے تصدیق چاہی۔ فی الحال تو ایسا کچھ بھی نہیں ہے۔ اس کے چہرے پر بڑی عجیب سی مسکراہٹ ابھری۔ ہاں، دادی کے وظیفے وظائف کام دکھا گئے تو دوسری بات ہے۔ وہ بیچاری تو کب سے کوشش میں لگی ہیں۔ سبھی کو اس کے لہجے میں چھپا طنز محسوس ہوا تھا اور لمحے بھر کے لیے وہ سبھی خاموش ہو گئیں۔ ان کا مذاق بس مذاق ہی تھا، سنجیدگی سے بات کو سمیہ نے ہی لیا تھا۔ بڑوں کو تو فکر ہوتی ہی ہے، روما کی دادی بھی میری امی کی طرح ہی ہیں، انہیں بھی بس یہی ایک فکر رہتی ہے۔ اب دیکھنا آگے پڑھنے پر بھی کتنی مخالفت کریں گی۔ ردا نے ہنستے ہوئے بات کو سنبھالنے کی کوشش کی تو وہ سبھی دانستہ بات کا رخ موڑنے کی کوشش کرنے لگیں۔ امتحانوں سے وابستہ ہی 10 فکریں سب کو لاحق ہو رہی تھی، انہی پر بات کرتے ہوئے وہ لوگ تتر بتر ہونے لگیں۔ عجیب لڑکی ہے سمیہ، میری تو ان 4 سالوں میں اس سے کبھی نہیں بنی۔ دیکھا تھا بیچاری رومانہ پر کس طرح سے طنز کر رہی تھی۔ ویسے اتنی گہری دوستی کا دعویٰ ہے۔ تھوڑے فاصلے پر چلتی ہوئی یاسمین نے اپنے ساتھ آتی ردا سے کہا تو وہ بھی 100% متفق تھی۔ ٹھیک کہہ رہی ہو، کبھی کبھی تو اس کی آنکھوں اور لہجے میں ایسی عجیب سی چبھن ہوتی ہے کہ خواہ ہی گھبراہٹ ہونے لگتی ہے۔ اس کے دل میں کچھ اور ہی ہے۔ مجھے نہیں لگتا کہ یہ رومانہ کے ساتھ مخلص ہے، بس دکھاوے کی دوستی ہے۔ رومانہ کے سامنے مت کہہ دینا پلیز، یاسمین نے بڑی سنجیدگی سے اسے یاد دہانی کرائی۔ سمیہ کے لیے ایک لفظ نہیں سن سکتی ہے، بے حد محبت کرتی ہے وہ اس سے۔ پتہ ہے مجھے، ردا آہستہ سے بولی، اور ویسے بھی یہ ان دونوں کا اپنا معاملہ ہے کہ کون کس کے ساتھ مخلص ہے اور کون نہیں۔ آج تک ان دونوں نے اپنے بیچ کسی کو بولنے نہیں دیا ہے، اور اب تو ویسے بھی امتحانوں کے بعد اتنی پابندی سے ملاقاتیں کہاں رہیں گی۔ یاسمین چلتے ہوئے ہلکے ہلکے سمجھانے کے انداز میں کہے گئی۔ وہ لوگ اب ان دونوں کے کافی قریب آ چکی تھی۔ ردا کے نہ جانے دل میں کیا آئی جو اسے پکار بیٹھی، سمیہ ذرا رکو۔ ردا کے دور سے چلا کر کہنے پر وہ دونوں وہیں رک کر ان کی طرف دیکھنے لگیں۔ اپنے ہسٹری کے نوٹس دے سکتی ہوں مجھے؟ فوٹو کاپی کروا کے واپس دے دوں گی، اصرار سے بھرپور لہجے میں ردا سمیہ سے کہہ رہی تھی۔ روما اور یاسمین دونوں ہی بری طرح چونکی تھیں۔ ساری کلاس اچھی طرح جانتی تھی کہ سمیہ عبدالعزیز اپنا بنایا ہوا کوئی ایک نوٹ بھی کلاس کی لڑکیوں کے ساتھ شیئر نہیں کرتی تھی۔ اس معاملے میں اس کا بڑا سخت اصول تھا، وہ اپنا کیا ہوا کام کسی کو یوں ہی دیکھنے کے لیے بھی نہیں دیتی تھی۔
कॉलेज के इब्तदाई सालों में ही कई बार मुंह की खा लेने के बाद से सब अच्छी तरह समिया की टाइप को समझ चुके थे। सो अब कोई बुरा भी नहीं मनाता था और उसे ऐसी फरमाइश भी नहीं करता था जैसी कि रिदा ने कर डाली थी। सॉरी रिदा, तुम शायद भूल रही हो कि मैं अपने नोट्स किसी को भी नहीं देती सिवाय रोमा के। रिदा बुरा मनाए बगैर हल्के से हंस पड़ी। मुझे भी रोमा समझ कर दे दो, अब तो वैसे भी एग्जाम सर पर हैं, जाते जाते एक ने की मेरे साथ भी कर लो। नहीं प्लीज़। समिया का सर इस बार भी नफ़ी में हिला। अच्छा, जैसे तुम्हारी मर्जी। रिदा ने एक मसनूई ठंडी सांस भरी। रोमा खुशकिस्मत है जो वो तुम्हारी दोस्त है। नहीं, मैं खुशकिस्मत हूँ जो रोमा मेरी दोस्त है। जितना कुछ वो मेरे लिए करती है मैं तो उसका एक हिस्सा भी नहीं कर सकती। समिया बेहद संजीदा हो रही थी, इतनी कि फिलवक्त उसकी कही बात पर 1% भी शुबा नहीं किया जा सकता था। रिदा और यास्मीन दोनों ने अपने चंद मिनट पहले के तज्जिए पर शर्मिंदगी सी महसूस की। कभी कभी कोई शख्स लगाए गए अंदाजे से यकसर मुख्तलिफ निकलता है। क्या पता वो लोग भी समिया को गलत ही समझ रही थी। अपनी बात मुकम्मल करके समिया रोमा के साथ आगे बढ़ चुकी थी। लड़कियों का हाल देखो ज़रा, सारा साल पढ़ती हैं और अब बिल्कुल आखिर में ये चाहती हैं कि हमें बना बनाया काम मिल जाए कहीं से। इस रिदा ने हिस्ट्री की गिनती की क्लासें ही अटेंड की होंगी पूरे साल में। अब जाहिर है कि मुश्किल तो होगी ना। रोमा के साथ चलती हुई वो रिदा पर अपना गुस्सा उतारे गई। रोमा कोई तबसरा किए बिना मुस्कुराते हुए सुने गई। लड़कियां क्या करती हैं क्या नहीं, इससे उसे कोई सरोकार नहीं था। उसे तो सिर्फ और सिर्फ एक ही बात ने बेपाया खुशी बख्शी थी कि समिया के दिल में उसके लिए कितनी मोहब्बत है। काश जब समिया ये सब कह रही थी तो दादी, हारून भाई, जैन सभी उसकी बात सुन लेते। वो जो दबे खुले लफ्ज़ों में कभी कभी समिया के खलूस पर शक करते हैं, असल में कितनी बड़ी गलत फहमी का शिकार हैं। उसे तो खैर उन लोगों की बातों से कोई फ़र्क नहीं पड़ता था, मगर इस वक्त और भी ज़्यादा सुकून हासिल हुआ था। वो लोग बाहर निकली तो ड्राइवर मुंतज़िर था। ये गाड़ी हारून की थी, मगर अब चंद दिन से हर वक्त घर पर ही दिखाई दे रही थी। समिया को बराह रास्त पूछना तो अच्छा नहीं लग रहा था, मगर रहा भी नहीं गया तो मजाक ही मजाक में पूछ बैठी, ये गाड़ी क्या तुम्हें मिल गई है? अंकल वगैरह ऑफिस की छुट्टी करके बैठे हुए हैं। उसने दानिस्ता हारून का नाम नहीं लिया। हारून भाई ने दूसरी गाड़ी ले ली है, काफ़ी दिन से बस टल रहा था, पिछले हफ्ते ले ही ली आखिर। अच्छा, तुमने जिक्र भी नहीं किया। उसे काफ़ी अजीब सा लगा। ख्याल ही नहीं रहा, हर वक्त तो घबराहट सवार रहती है इम्तिहान की, किसी और तरफ ध्यान ही नहीं जाता। रोमा हल्के से हंसती। कभी कभी उसकी बेनियाजी अजीब से कम्प्लेक्स में मुब्तला कर देती थी। एक वो थी जिसके लिए काटन के मामूली से जोड़े की खरीदारी भी पूरी मुहिम ठहरती थी। पहले अम्मी के लगाए गए ओवर टाइम के पैसे जमा करो, फिर उस महदूद रकम में अपनी मतलूबा चीज़ों की कीमत को सेट करो। पसंद नापसंद का तो सवाल ही नहीं उठता था। ज़्यादा फिक्र इसी बात की होती कि महदूद बजट में सारी ज़रूरियात पूरी हो जाएं। हमेशा उसने अपनी हमउम्र लड़कियों और औरतों को बड़ी हसरत से तका था, जो बाज़ार में बेदरेक पैसा फेंकती नज़र आती थी। ये नहीं, वो नहीं, ये क्वालिटी पर समझौता ना करने वाली और अपनी इस क्वालिटी पर बचा तौर पर फ़ख्र करने वाली। हारून भाई और अब्बा ने तो बहुत चाहा कि ये गाड़ी जैन ले ले, मगर वो किसी तौर नहीं माना और हुस्ना फूफी नाराज़ हो गई। उल्टा उन्हें मनाना पड़ गया। रोमा बता रही थी। उसके लहजे में जैन और फूफो दोनों के लिए हल्का सा फ़ख्र था। हुस्ना फूफो बहुत खुददार है, मजाल है जो अब्बा या फिर दादी से ही कोई फेवर लें, हालांकि उनका तो बड़ा हक बनता है। समिया पहलू बदल कर रह गई। हुस्ना फूफो रोमा के अब्बा के बराबर ना सही, मगर कोई ऐसी बदहाल भी नहीं थी। फूफा अच्छे खासे खुशहाल थे, साथ ही घर के अलावा भी थोड़ी बहुत और जायदाद थी। अच्छी मुलाजमत से रिटायर हुए थे और अब तो जैन भी बहुत अच्छी मुलाजमत कर रहा था। ऐसे में खुददारी का मुजाहरा दिखाना कौन सा मुश्किल था। कमाल तो जब था कि वो गए गुजरे हालात में बसर करते हुए ये सब करती। हुस्ना फूफो को ज़रा भी रियायती नंबर दिए बगैर वो बेमुरव्वती से सोचे गई, और जब रोमा अपनी फूफो के घराने की तारीफ़ों से फारिग हुई तो उसने रुखाई से अपनी इस सोच समझी राय का इजहार भी कर दिया। हुस्ना फूफो के हाथ एक गाड़ी तो है और जैन भी अच्छी जॉब कर रहा है, जब चाहे नई गाड़ी निकलवा सकता है। अब तो लीजिंग पर गाड़ी लेना ज़रा भी मुश्किल नहीं रहा। बात थी भी ठीक। रोमा को हमेशा की तरह उससे मुत्तफिक होना पड़ा। जो कुछ अभी खुद उसने हुस्ना फूफो के घराने की तारीफ़ में कहा था वो दादी और अब्बा के इरशादात थे। अब अगर समिया को उनसे इख्तलाफ था तो वो भी अपनी जगह दुरुस्त लगने लगी। छोटी सी उनकी फैमिली और घर कितना खूबसूरती से डेकोरेटेड है। बुरा ना मानना, तुम्हारा घर हालांकि बहुत बड़ा है मगर खूबसूरत उनका लगता है। वो रोमा और दादी के साथ कभी कभार चली ही जाती थी हुस्ना फूफो के घर, सो राय देने का पूरा हक रखती थी। रोमा इस तरह खुश हुई जैसे तारीफ़ खुद उसकी हुई है। असल में ज़ारा बहुत सलीकामंद है। घर की खूबसूरती तो सारी उसी की मनहोने मिन्नत है। आर्ट एंड क्राफ्ट की माहिर है। बेकार से बेकार शय भी उसके हाथों में आकर कुछ से कुछ बन जाती है। जितनी प्यारी उसकी शक्ल है
اس سے بھی زیادہ پیاری اس کی نیچر ہے۔ رضا بھائی بہت خوش قسمت ہیں۔ روما کا قصیدہ ایک بار پھر شروع ہو گیا تھا۔ روما سے یہ توقع تو بیکار ہی تھی کہ وہ کسی سے حسد کرے گی، کسی مقابلے بازی پر اتر آئے گی یا کم از کم اس کی تعریف میں ہی بخل سے کام لے گی۔ نہ معلوم کیسی ٹھنڈی مٹی تھی اس کی۔ کبھی کبھی تو وہ حقیقتاً بے حد بور کرنے لگتی تھی۔ نہ کوئی غیبت نہ برائی، اس کے ساتھ باتوں میں چٹخارا پیدا ہونے کا نام ہی نہیں لیتا تھا۔ اکیلی وہ کب تک ون وے ٹریفک چلا سکتی تھی؟ گاڑی اب اس کے گھر والے روڈ پر مڑ چکی تھی۔ روما کے بڑے وسیع اور اس گھر کے سامنے سے گزرتی ہوئی وہ اس کے پچھلی طرف والے چھوٹے سے گیٹ پر رکی۔ وہاں ردی پیپر والا اپنا ٹھیلا لیے کھڑا تھا۔ امینہ خاتون گھر کا ناکارہ سامان نکال رہی تھی۔ گھی کا خالی ڈبہ، پلاسٹک کی ٹوٹی ہوئی بالٹی، ایک دو ٹوٹی ہوئی چپلیں اور کچھ اور اسی نوعیت کی اشیاء جو کئی دن سے یوں ہی جگہ گھیرے ہوئے تھی۔ اخبار ان کے گھر آتا ہی نہیں تھا، سو ردی جمع نہیں ہوتی تھی۔ یہاں پچھلی طرف والی چھوٹی گلیوں میں دن بھر ایک نہیں کئی ٹھیلے گزرتے تھے۔ گھر کے کئی کاموں میں سب رہنے والوں کو بڑی سہولت رہتی تھی۔ سمیہ کو دروازے پر کھڑے ہو کر خریداری کرنا برا لگتا تھا اور ردی پیپر والے کے ساتھ سوداگری کرنا اور بھی برا۔ اس وقت روما کی گاڑی سے اترتے ہوئے وہ اس منظر کو دیکھ کر پہلے سے زیادہ شرمندہ ہوئی۔ روما امینہ خاتون کو سلام کر کے واپس جا چکی تھی اور اس نے شاید ایک سرسری سی نگاہ بھی ان کی مصروفیت پر نہیں ڈالی تھی۔ پورے 37 روپے ہوئے، بیکار ہی پڑی تھیں یہ ساری چیزیں۔ اچھا ہے ٹھکانے لگ گئیں۔ گیٹ بند کر کے امینہ پیسے گنتے ہوئے واپس برآمدے میں آئیں تو وہ انہیں وہیں بیٹھی ہوئی مل گئی۔ کتنی بڑی رقم کما لی آپ نے اس سارے کباڑ کے عوض، جس سے ایک وقت کی ہنڈیاں بھی نہیں پک سکتی۔ ایک توہین آمیز جھنجھلاہٹ جس میں وہ گاڑی سے اترتے ہی مبتلا ہوئی تھی، اب تک اور بھی بڑھ چکی تھی۔ اللہ خیر و برکت رکھے تو پک بھی جاتی ہے۔ امینہ خاتون اس کے ان اعتراضات کی عادی ہو چکی تھی، سو اطمینان سے جواب دے کر اس کے قریب ہی بیٹھ گئی۔ ہو گیا تمہارا کام جس کے لیے گئی تھی کالج؟ کیا ضرورت تھی آپ کو یہ ذرا سی چیزیں اکٹھا کرنے کی؟ کتنا برا لگ رہا تھا گیٹ پر یہ سب دیکھتے ہوئے، مگر آپ کو تو اندازہ ہی نہیں ہوتا۔ ان کے سوال کو اس نے سنا ہی نہیں۔ اپنا ہی غم اتنا بڑا تھا، اس میں کون سی بے عزتی ہو گئی؟ اپنے گھر کا پرانا سامان تھا، کسی کے ہاں سے مانگ کر تو نہیں لائے تھے۔ اس بار وہ بھی تھوڑی سی جھنجھلا گئی۔ سمیہ کا عزت اور بے عزتی کے متعلق جو فلسفہ تھا اسے وہ سمجھ ہی نہیں سکتی تھی۔ اللہ کا شکر ہے کہ عزت سے اپنے گھر میں حلال رزق کھا رہے ہیں، اس سے زیادہ خوش نصیبی کیا ہوگی؟ ٹھیک ہے، بہت پیسے والے نہیں مگر کوئی فاقے بھی نہیں کرنے پڑتے اس کی مہربانی سے۔ وہی طمانینت، وہی صبر و شکر۔ کبھی کبھی تو دل چاہتا کہ واقعی کسی دیوار سے سر پھوڑے۔ اور سب جو بہت شاندار زندگیاں گزار رہے ہیں، کیا حلال رزق نہیں کھا رہے آپ کے خیال میں؟ صرف اس طرح ترس ترس کر رہنا ہی حلال رزق کی دلیل ہے؟ خدا نہ کرے جو میں کسی کے بارے میں ایسی بدگمانی پالوں۔ انہوں نے بے ساختہ ہی کانوں کو ہاتھ لگایا۔ کسی کو رزق وافر مقدار میں ملتا ہے اور کسی کو تھوڑا تھوڑا کر کے۔ یہ تو اس کی تقسیم ہے، وہ جانے اس کا کام۔ بے نیازی سے کہتی ہوئی امینہ چچی اپنے 37 روپے رکھنے کمرے میں چلی گئیں۔ پتا تھا یہیں بیٹھی رہیں تو وہ یوں ہی بال کی کھال نکالے جائے گی۔ سمیہ وہیں بیٹھی تھی، کسی غیر مرئی سے نقطے پر نگاہ جمائے دل میں ایک وہم سا گہرا ہونے لگا تھا۔ جو وہ ساری عمر اس دوسرے گروپ میں شامل رہی، تھوڑا تھوڑا رزق پانے والوں میں، تو پھر خوف اور مایوسی کی سرد لہر کہیں بہت پاس سے اٹھ رہی تھی۔ یہ ایک بڑے ہوٹل کی لابی تھی۔ تہمینہ نے وہاں سے گزرتے ہوئے دیوار میں لگے بڑے سے مرر میں رک کر خود کو ایک نگاہ دیکھا۔ اپنے بالوں کا رنگ اس نے چند روز قبل ہی تبدیل کروایا تھا، جس سے اس کی شخصیت میں مزید نکھار آ گیا۔ ہاتھ کی ہلکی سی جنبش سے اس نے اپنے بالوں کو سیٹ کیا اور پھر آگے بڑھتی چلی گئی۔ اس کا قد لمبا تھا اور چال بے حد دلکش، جس کے لیے اس نے خود بے حد پریکٹس کی تھی۔ پرسنل گرومنگ پر اس نے بھرپور توجہ مرکوز رکھی تھی۔ کافی پہلے سے وہ یہ جان چکی تھی کہ آج کل کے دور میں صرف اچھی شکل ہی کوئی معنی نہیں رکھتی۔ اب خوبصورتی کا معیار بالکل ہی بدل چکا ہے۔ اٹھنا بیٹھنا چلنا بات کرنا، خاص طور پر انگریزی میں بات کرنا، ہر چیز سٹائل مانگتی ہے۔ باڈی لینگویج کا پرفیکٹ ہونا سب سے زیادہ ضروری ہے، اور اس فیلڈ میں جہاں وہ طویل عرصے تک کے لیے قدم جمانا چاہتی ہے وہاں تو اور بھی زیادہ ضروری تھا۔ اس نے باقاعدہ پروفیشنلز کی خدمات حاصل کی تھیں اپنے انداز میں مہارت حاصل کرنے کے لیے، سو اب یہ کوششیں اپنا رنگ جمانے لگی تھیں۔ خوش لباس اور ذرا ماڈ سا لک دینے والی لڑکی تو وہ پہلے بھی تھی، مگر اب ایک خاص طرح کا ٹچ تھا جو آ چکا تھا۔ نئے ملنے جلنے والوں کو لگتا تھا کہ وہ شروع سے ہی ایسی ہوگی، البتہ جو بہت پرانے جاننے والے تھے انہیں بڑا فرق محسوس ہوتا تھا۔ وہ یہاں اکیلی آتی تھی۔ لابی سے کافی ہال تک جاتے ہوئے اسے پوری امید تھی کہ لوگوں نے ایک سراہتی ہوئی نگاہوں سے دیکھا ہوگا، اور شاید کچھ نے تو پہچان بھی لیا ہو۔ پہچانے جانے کی اسے بڑی تمنا تھی۔ جب سے 2-3 ایڈ کیے تھے، خود بخود یہ امید بندھنے لگی تھی کہ راہ چلتے ہوئے
یا کسی شاپنگ مال میں یا کہیں اتفاقاً کسی بھی پبلک پلیس پر اچانک ہی کوئی اشتیاق میں ڈوبی آواز سنائی دے گی، ارے وہ دیکھو وہی لڑکی نہیں ہے جو آج کل شیمپو کے ایڈ میں آ رہی ہے، کتنی زبردست دکھتی ہے، یا پھر اس سے ملتی جلتی کوئی اور بات۔ مگر افسوس ابھی تک کوئی ایسا اتفاق نہیں ہوا۔ چینلز کی بھرمار میں چند سیکنڈ کے لیے اسکرین پر نظر آنے والا چہرہ لوگوں کی یادداشت میں شاید ٹکتا ہی نہیں، ماں سوائے چند ٹاپ ماڈلز کے۔ لوگ چہروں کی اس بھیڑ میں مشکل ہی سے کسی کو یاد رکھ پاتے ہیں۔ پتہ نہیں لوگ زیادہ مصروف ہو گئے ہیں یا شوبز کے لیے ان کی اشتیاق میں کمی آ گئی ہے۔ تہمینہ کو بہرحال بڑی مایوسی ہو رہی تھی۔ اس وقت بھی وہ لابی پار کر کے اوپر جاتی ہوئی شاندار سیڑھیوں سے ہوتی کافی ہال تک پہنچ گئی تھی۔ مجال ہے کہیں سے بھی اشارہ ملا ہو کہ یہاں اس کا نوٹس لیا گیا ہے۔ حالانکہ اچھے خاصے لوگ موجود تھے مگر سب بے نیازی سے اپنی اپنی باتوں میں مصروف تھے۔ تہمینہ کا اعتماد بڑی جلدی ڈگمگانے لگتا تھا۔ خود اعتمادی اس کی فطرت کا حصہ نہیں تھی، بلکہ اور بہت سی باتوں کی طرح اس نے اس کی بھی بہت پریکٹس کی تھی کہ وہ خود اعتماد نظر آئے۔ سو مستعار لی ہوئی یہ خوبی ذرا سے وہم و شبے کا شکار ہو کر اپنا اعتبار کھونے لگتی تھی۔ کافی روم کا دروازہ کھول کر جب وہ اندر داخل ہوئی تب تک تھوڑی سی پزل ہو چکی تھی۔ آ جاؤ، بس تمہارا ہی انتظار تھا۔ ہمدانی اسے اندر داخل ہوتے ہی مل گیا۔ تہمینہ کو ایک فوری اطمینان حاصل ہوا۔ ہمدانی اس ڈرامہ سیریل کا ڈائریکٹر تھا جو اسے خوش قسمتی سے آفر ہوئی تھی۔ وہ اس وقت یہاں اس کی دعوت پر آئی تھی۔ کاسٹ میں کچھ اور لوگ بھی شامل ہوئے ہیں، تم ان سے بھی مل لو گی اور چند ضروری باتیں بھی ڈسکس ہو جائیں گی، تہمینہ کے ساتھ چلتا ہوا وہ کہہ رہا تھا۔ جواباً اس نے محض سر ہلا دیا۔ اصل میں تو اسے سخت مایوسی ہوئی تھی جب ہمدانی کا فون اسے ملا تو جو پہلا خیال اسے آیا تھا وہ یہی تھا کہ وہ خاص طور پر صرف اسی کو مدعو کر رہا ہے اور یہ ایک اسپیشل ملاقات ہوگی۔ ایک بڑا چانس دے کر وہ تہمینہ کے لیے بڑی خاص حیثیت اختیار کر چکا تھا۔ کچھ تبدیلیاں کرنی پڑ رہی ہیں، ان کے بارے میں بھی بات ہو جائے گی۔ تبدیلیاں؟ تہمینہ کی مایوسی اور بڑھنے لگی۔ ہمدانی نے ایک لفظ بھی ابھی تک اس کی تعریف میں نہیں کہا تھا، حالانکہ اس وقت وہ بڑا دل لگا کر تیار ہوئی تھی اور پر یقین تھی کہ اس ملاقات میں ان دونوں کے ذاتی تعلقات میں خوشگوار پیش رفت ہوگی۔ اپنے کامیاب کیریئر کے لیے وہ ہر قدم پر بڑی سمجھداری کا ثبوت دینا چاہتی تھی۔ مجھے خوشی ہوئی آپ کے بلانے پر۔ مایوسی اور وسوسوں کو دل میں ہی دبائے رکھنا اچھا تھا۔ ٹیبل پر مزید 5-6 لوگ موجود تھے۔ 2 نئی لڑکیاں بھی نظر آ رہی تھیں جو اس سے زیادہ سمارٹ نہ سہی مگر ایسی کم بھی دکھائی نہیں دے رہی تھیں۔ تہمینہ کو جس پہلی بات نے متاثر کیا وہ ان کی انگریزی تھی۔ بڑے فراٹے سے وہ وہاں موجود لوگوں سے کسی موضوع پر بات کر رہی تھیں۔ تہمینہ کے آنے پر تعارف کے لیے مختصر سا وقفہ ہوا اور پھر سے باتوں کا سلسلہ وہیں سے جڑ گیا۔ چند منٹ تک تو وہ بھی مسکراتے ہوئے ان کی باتوں میں دلچسپی کا اظہار کرتی رہی، مگر تھوڑی ہی دیر میں اسے اندازہ ہو گیا کہ اس کی معلومات بالکل صفر ہیں۔ وہ دونوں باہر کے کسی ادارے سے ایکٹنگ اور ڈرامے سے متعلق کورس کیے ہوئے تھیں اور اب اپنی معلومات کو دائرہ عمل میں لانے کے لیے بے تاب تھیں۔ میں نے ان دونوں کو بھی ڈرامے میں کاسٹ کر لیا ہے۔ یہ میرے بہت قریبی دوست کی کزن ہے اور یہ ان کی دوست۔ ہمارے پاس سیکھے ہوئے لوگ ویسے بھی نہیں ہیں، ہمیں ان دونوں سے ہی بہت مدد رہے گی۔ ہمدانی کا لہجہ خوش آمدانہ تھا۔ تہمینہ کو اس ماحول میں اپنی جگہ کا اندازہ اب صحیح طور پر ہو رہا تھا۔ اگر آپ کسی تجربہ کار پرانے ایکٹر کو کاسٹ کریں تو شاید سب سے زیادہ بہتر ہو۔ ویسے بھی ہمارے ساتھ کوئی بھی جانا پہچانا نام نہیں ہے۔ بہت دیر محض ہوں ہاں کرنے کے بعد اسے کہنا ہی پڑا۔ ہمدانی کے چہرے پر ناگواری کا ہلکا سا احساس پھیلنے لگا۔ کہنے کو تو وہ کئی ڈرامے بنا چکا تھا مگر اس کے کریڈٹ پر کوئی بڑا یا درمیانے درجے کا کام بھی نہیں تھا۔ ایسے میں اچھے اور منجے ہوئے لوگ اس کے ساتھ خود کام کرنا پسند نہیں کرتے تھے، مگر اس سچائی کا اعتراف کرنا آسان نہیں تھا۔ بڑے آرٹسٹوں کے مزاج نہیں ملتے ہیں، ان کو مطمئن کرنا آسان نہیں ہے۔ نئی سے نئی منطق نکالتے ہیں، آدھے سے زیادہ وقت تو یوں ہی برباد ہو جاتا ہے، اور میں تو ویسے بھی نئے پرانے کے فرق کو نہیں مانتا۔ آج کے نئے لوگ ہی کل کے نامور فنکار ہوں گے، میں تو اسی سوچ پر عمل پیرا ہوں۔ ہمدانی کی اپنی سوچ تھی اور کم از کم ان سب کو تو اس کی سوچ سے 100% متفق ہونا پڑتا تھا جو اس کے ساتھ کام کر رہے تھے یا کام کرنا چاہ رہے تھے۔ وہ صرف ڈرامہ ڈائریکٹر ہی نہیں، پروڈیوسر بھی تھا۔ چند سال پیچھے عرب امارات سے پاکستان شفٹ ہوا تھا اور شوبز سے کوئی ہلکا سا بھی تعلق نہ ہونے کے باوجود سیدھا ڈرامے کی فیلڈ میں آیا تھا اور دھڑا دھڑ کام کر رہا تھا۔ اس کے ڈراموں کی خاص بات ایک ہی تھی کہ ہر بار وہ نئے چہروں کی پوری کھیپ متعارف کرواتا تھا۔ آگے وہ چلیں نہ چلیں یہ ان کی قسمت۔ نئی لڑکیاں تھوڑے پیسوں پر کام کے لیے بخوشی راضی ہو جاتی تھیں، اور ایک افواہ تو یہ بھی تھی کہ بڑے گھرانوں کے لڑکے لڑکیاں تو چانس حاصل کرنے کے لیے بخوشی پیسہ لگانے یا پھر ہمدانی کو کوئی اور بڑا فیور دینے کے لیے تیار ہو جاتے ہیں۔ میڈیا سے متعلق سنجیدہ اور پروفیشنل طبقہ ہمدانی کو ابھی تک اہمیت دینے کے لیے تیار نہیں تھا۔
तहमीना को भी उन दोनों लड़कियों के साथ हमदानी के बर्ताव से कुछ ऐसा ही शुबा हो रहा था। ड्रामे की कहानी का असर-ए-नौ जायज़ा लिया जा रहा था। स्क्रिप्ट दोबारा लिखने की ज़रूरत है हमदानी, और ये काम तुम हम दोनों के साथ बैठकर करोगे तो बेहतर होगा, क्योंकि हम इसमें बेहतर तब्दीलियाँ कर सकते हैं। वो दोनों बेतकल्लुफ़ी से हमदानी को मुखातिब कर रही थीं और बेमुरव्वती से उसकी लिखी हुई कहानी पर तनकीद कर रही थीं। तहमीना को सख्त हैरत हो रही थी कि खुद अपने मुंह से अपने गुन गाने वाला शख्स ज़रा भी बुरा मनाए बगैर हर बात से मुत्तफिक हो रहा था। ठीक है, बस फिर कल से तुम और शीना कोई सूटेबल टाइम रख लो, हम अपने ऑफिस में बैठकर काम शुरू कर लेते हैं। ये एक नए मोड़ की शुरुआत थी, तहमीना से ज़ब्त ना हो सका। मगर अब तो सब कुछ फाइनल हो चुका है। शूटिंग के लिए आप लोकेशंस भी सिलेक्ट कर चुके हैं। अब तो बस हमारी रवानगी बाकी है मॉरिशस के लिए। तहमीना को डर हुआ कि दोबारा कहानी लिखे जाने की सूरत में उसका मरकज़ी किरदार यकीनन जद में आएगा। हमदानी उसकी तरफ देखकर हल्के से मुस्कुराया। तुम फिक्र मत करो, तुम्हारा रोल वही रहेगा और हमारी रवानगी भी वक्त पर ही हो जाएगी। उसके लहजे में अजीब सा तासुर था, जैसे उसे तहमीना की बेइत्मीनानी अच्छी ना लगी हो। वो अंदर ही अंदर कुछ शर्मिंदा सी हो गई। कुछ भी था, हमदानी इंसानों को पढ़ने की सलाहियत तो रखता ही था, वरना उसके अंदर उठते वसवसों को कैसे भांप सकता था। वो भी फ़ौरन शर्मिंदा सी होकर इस बार बिल्कुल खामोश बैठे रहने का तहैया किए रही। ये एक चांस जो खुशकिस्मती से उसके हाथ आया था, इसे वो अपनी बेवकूफ़ियों की नज़र नहीं कर सकती थी। बेहद तहम्मुल और आखिरी हद तक किए जाने वाला समझौता, वो बार बार इसी कमिटमेंट को याद रखने की कोशिश करती थी जो उसने खुद अपने आप से की थी। कॉफ़ी वो 2 बार पी चुकी थी। शीना और सबा का ख्याल था कि वक्त ज़ाया करने की बजाय आज और अभी से काम शुरू कर लिया जाए तो बेहतर रहेगा। ठीक है, फिर ऑफिस में चलकर बैठते हैं। हमदानी ने अपने साथ आए असिस्टेंट लड़कों की तरफ देखा तो वो लोग उसका इशारा पाते ही उठ खड़े हुए। शीना, सबा, हमदानी और वो खुद एक साथ ही चलते हुए बाहर आए। इस बार तहमीना को एक बार भी ये ख्याल नहीं आया कि कोई उसे देखकर पहचानने का इजहार करे। मुतमईन दिखाई देने की पूरी कोशिश के बावजूद वो अंदर से मुस्तरिब तो थी ही। तुम भी हमारे साथ ही चलोगी ना? हमदानी ने उसकी तरफ मुड़ते हुए तारीफ़ करना चाही। नहीं, मुझे कुछ काम है, दूसरे 2 नए ऐड कर रही हूँ, उसी सिलसिले में मिलना है, पहले ही बहुत देर हो गई है। प्रैक्टिस में आई खुद-एतमादी यकदम ही उसकी मदद को आई। बल्कि एक छोटे से वक्फे में तहमीना ने उन दोनों लड़कियों और हमदानी की आंखों में हैरत सी उभरती देखी। अच्छी बात है, फिर हम चलते हैं। तुम अगर चाहो तो हम तुम्हें ड्रॉप करते हुए जाएं। नहीं, मेरे पास गाड़ी है। बेनियाज़ी से कहते हुए उसने ड्राइववे की तरफ देखा, जहाँ से ड्राइवर गाड़ी उसके पास ला रहा था। तहमीना वहाँ से उन लोगों से पहले निकल आई थी। हर कसो नाकस से मुतासिर होने लगी तो मिल चुकी कामयाबी। सीट की पुश्त से टेक लगाते हुए वो अपनी ही खबर लेती रही। हमदानी और उन दोनों के तासुरात याद करके थोड़ी सी राहत मिल रही थी, वरना तो उसे अब खुद अपने ऊपर सख्त गुस्सा आ रहा था। ज़रूरत क्या थी इतनी देर वहाँ बैठने की, जो बहाना बाहर आकर सूझा वो वहाँ अंदर कॉफ़ी का पहला कप पीते ही बना लेना चाहिए था। और भी ज़्यादा अच्छा होता। 2-3 ऐड कर लेने के बाद आखिर कुछ सीनियरिटी तो रखनी ही थी। अपने आप को मोरल सपोर्ट देने के लिए उसने उन नन्हे मुन्ने एड्स को याद किया। कहाँ चलना है मैम? ड्राइवर मौतबाना लहजे में उससे पूछ रहा था। वहीं चलो वापस, मुख्तसर सा जवाब देकर वो फिर से अपने ताने बाने में उलझने लगी। और यह हमदानी भी इतना बेवकूफ़ नहीं है जितना उसे समझने की गलती कर रही हूँ। खासा मुफाद परस्त शख्स है जिस तरह वो उन दोनों के आगे बिछा जा रहा था। तहमीना उसे याद कर करके अच्छा खासा दिल जला चुकी थी। यहाँ कोई किसी का नहीं, और मैं खुद सबसे बड़ी अहमक जो ये समझ रही थी कि हमदानी मुझ पर लट्टू हो चुका है। धत। पहलू बदलते हुए उसने बाहर ट्रैफिक पर निगाहें जमाईं। उसे वो दोनों सबा और शीना याद आईं। कितना नॉर्मल अंदाज था उनका। हमदानी उससे भी कहीं ज़्यादा उनकी तरफ मुल्तफित हो रहा था, मगर उन दोनों के लिए उसमें कोई ख़ास बात नहीं थी, बल्कि एक तरह से वो खुद उससे एहसास बरतरी लिए हुए थी। ऐसा एहसास बरतरी जो वो इतनी कोशिशों और पैसे खर्च करने के बावजूद भी हासिल नहीं कर पाई थी। पैसों के साथ ही उसे वो सारे खर्चे याद आने लगे जो पिछले कई माह से वो मुस्तकिल कर रही थी। एड्स से मिले सारे पैसे, हमदानी से मिला हुआ एडवांस, और उनके अलावा भी बस खर्चा ही खर्चा। जहन कहीं से कहीं मुंतकिल होने लगा। गाड़ी अब मेन रोड से हटकर लिंक रोड से गुजर रही थी। तहमीना के चेहरे पर गहरी संजीदगी फैल रही थी। उसने अपनी हैसियत से कहीं ऊंची बाजी पर दाव लगाया था। अगर जीत उसका मुकद्दर नहीं बनी तो? एक बड़ा सा सवालिया निशान सामने आकर उसे कभी कभी खौफजदा करता था। गली में मोड़ना मुश्किल है मैम। गाड़ी रुक चुकी थी और ड्राइवर उसको अपनी मजबूरी बता रहा था। तहमीना ने चौंक कर सामने देखा। पतली सी गली में ये लंबी चौड़ी गाड़ी मोड़ना वाकई मुश्किल था। एक गहरी सांस लेते हुए वो उतर आई। ये लो। अपना बैग खोलकर उसने बड़ी एहतियात से पैसे गिनकर ड्राइवर को दिए। कल फिर किस वक्त आऊँ? वो प्रोफेशनल इनकसारी के साथ पूछ रहा था।
کل نہیں، اگر مجھے ضرورت ہوئی تو میں فون کر دوں گی۔ تہمینہ کے چہرے پر ابھی بھی بڑی پرسوچ سی سنجیدگی گہری ہوئی تھی۔ تیز قدموں سے گلی میں مڑتے ہوئے اس نے ادھر ادھر کسی کی طرف بھی دیکھنے کی ضرورت نہیں سمجھی تھی۔ رینٹ اے کار سے منگوائی ہوئی گاڑی کا ڈرائیور واپسی کے لیے اپنی گاڑی سٹارٹ کر رہا تھا۔ امتحانات شروع ہو چکے تھے۔ روما پر حسب سابق پڑھائی کم اور گھبراہٹ زیادہ طاری تھی۔ کہنے کو سارا دن کتابیں کھلی رہتی، مگر ہر تھوڑی دیر بعد وہ کمرے سے نکل کر دادی کو شریک حال کرتی رہتی۔ دل بیٹھا جا رہا ہے، جو بھی یاد کرتی ہوں تھوڑی دیر میں ہی بھول جاتی ہوں۔ کبھی کبھی تو ایسا لگتا ہے جیسے سارا سال ایک لفظ بھی نہ پڑھا ہو۔ ایسے کیسے چلے گا دادی؟ وہ بڑی بے چارگی سے لاؤنج میں بیٹھی دادی سے کہہ رہی تھی۔ ان کے لیے اس کی یہ پریشان حالی نئی نہیں تھی۔ ہر سال کا اختتام اسی طرح ہوتا۔ وہ پورے وثوق کے ساتھ اپنے فیل ہونے کی پیش گوئیاں کرتی، لیکن آخرکار کسی نہ کسی طرح پاس بھی ہو جاتی۔ سو وہ بھی اس سب کی عادی ہو چکی تھیں۔ اخبار پر سے نظر اٹھائے بغیر بڑی بے نیازی سے بولی، چلے گا کیوں نہیں، آخر اب تک بھی تو چلتا آ رہا ہے۔ کبھی اللہ نہ کرے فیل تھوڑی ہوئی ہو، اس سال بھی پاس ہو جاؤ گی انشاءاللہ۔ اس سال بات دوسری ہے دادی۔ ان کے ٹالنے کے سے انداز میں دی گئی تسلی نے اس کو ذرا بھی اطمینان نہیں دلایا تھا۔ یہ فائنل ایئر ہے، اللہ نہ کرے ایک مضمون میں بھی سپلی آ گئی تو کتنا برا لگے گا۔ ابا اور ہارون بھائی کو الگ دکھ ہوگا۔ مجھے زیادہ فکر تو اسی بات کی ہے۔ وہ بیچارے میری اچھی ڈویژن کی امید لگائے بیٹھے ہیں۔ دادی دانستہ کوئی تبصرہ کیے بغیر اخبار پڑھے گئی۔ وہ چند لمحے تو اس امید پر انہیں دیکھتی رہی کہ ابھی وہ اپنی پٹاری میں سے کوئی شافی حل نکال کر اس کی خدمت میں پیش کریں گی، مگر ان کی یہ عدم دلچسپی مایوس کن ثابت ہو رہی تھی۔ کچھ تو حل نکالیں پلیز، اس کے لہجے میں بڑی لجاجت تھی۔ انہیں رحم آنے لگا۔ ایک ٹھنڈی سانس لے کر اخبار ایک طرف رکھتے ہوئے بولی، میں کیا بتاؤں، حل تو خود تمہارے پاس ہے۔ لاکھ کہتی ہو صبح بادام اور دودھ پابندی کے ساتھ لیا کرو۔ رحمت غریب تو روزانہ صبح ناشتے کی میز پر دودھ کا کپ لا کر رکھتی ہے، مگر نہ تم پیتی ہو اور نہ ہارون۔ ویسے الا بھلا ہر شے کھانے کے لیے تیار ہو، مگر جہاں تمہارے فائدے کی بات ہو وہاں مجال ہے جو سن لو۔ ہفتہ بھر پی کر تو دیکھو دماغ ایسا فرفر چلے گا کہ حد نہیں۔ مگر پیپرز تو ابھی ہو رہے ہیں۔ اسے واقعی افسوس ہونے لگا۔ کیا تھا جو وہ اصلی گھی اوپر تیرتا ہوا دودھ کا کپ کسی نہ کسی طرح ہمت کر کے پی ہی لیا کرتی۔ اس وقت پریشانی اٹھانے سے تو بچ جاتی۔ آپ میرے پاس ہونے کے لیے کوئی وظیفہ شروع کرتے ہیں ابھی۔ اس نے بڑی امید بھری نگاہوں سے ان کی طرف دیکھا۔ دل بھی میں ہی جلاؤں اپنا اور وظیفے بھی میں ہی پڑھوں، تم سے کچھ نہیں ہوگا۔ وہ عادتاً جھنجھلا رہی تھی، مگر کبھی کبھی ان کی یہ جھنجھلاہٹ نادانستگی میں اسے ایک بڑی محرومی کا احساس دلانے لگتی تھی۔ اگر جو امی زندہ ہوتی تو یقیناً ہر مسئلے کا حل نکال لیتی۔ اتنی بے رخی سے صاف انکار تو کبھی نہ کرتی۔ دادی نے ذرا بھی دھیان نہیں دیا تھا کہ خاموشی کے اس چھوٹے سے وقفے میں وہ کس کیفیت سے گزری ہے۔ میں تو پہلے ہی اتنا کچھ پڑھ رہی ہوں، اگر جو خدا سن لے ابھی تو نہ امتحانوں کی فکر اور نہ ہی نتیجے کی۔ میں تو شکرانے کے طور پر نہ جانے کیا کیا کر ڈالوں۔ ان کی یہ ساری باتیں معمول کے مطابق ہی تھیں۔ خود روما بھی یہ سب سننے کی اتنی عادی ہو چکی تھی کہ اب یہ سب باتیں اسے اتنی غیر متعلق لگتی تھی کہ کبھی کبھی تو بالکل ایسا لگتا جیسے دادی یہ سب کسی اور کے لیے کہہ رہی ہیں۔ سارا مسئلہ وقت اور اپنے اندر کی کیفیت کے تال میل کا ہوتا ہے۔ کوئی گھڑی ایسی ہی بھید بھری ہوتی ہے۔ رکھائی سے منہ پھیر کر ایک طرف کو کھڑی روما کو بھی ان بے مہر ساعتوں میں سب کچھ وہی یاد آنے لگا جو اس کی تکلیف کو اور بھی بڑھاوا دینے والا تھا۔ شادی وادی کا تو دور دور بھی پتہ نہیں، اور جو دادی کے وظیفے وظائف کام دکھا گئے تو کالج میں اس روز کہی گئی سمیہ کی بات بے وقت یاد آ گئی۔ پتہ نہیں اس نے مذاق میں کہا تھا یا طنز، پر اس وقت دل کو دھکے پر دھکا لگا ہی جا رہا تھا۔ کوئی ضرورت نہیں ہے آپ کو میری شادی کے لیے وظیفے پڑھنے کی، کیوں محنت کر رہی ہیں اتنی؟ نہیں کرنی شادی وادی مجھے بھی کبھی بھی، روحانسی سی آواز میں کہتے ہوئے وہ اٹھ کھڑی ہوئی۔ چہرے پر رنج سے پھیلی ہوئی تمتماہٹ اور آنکھوں میں آئے آنسو۔ لمحے بھر کے لیے دادی تو حیرت سے اسے دیکھے گئیں۔ ان کے لیے تو یہ سمجھنا بھی مشکل تھا کہ وہ خفا کس بات پر ہوئی ہے، ان کے فکر کرنے پر یا وظیفے پڑھنے پر۔ روما، اے روما! اسے تیزی سے واپس اپنے کمرے کی طرف جاتا دیکھ کر وہ بے تابی سے پکاری، مگر وہ اپنے کمرے کا دروازہ کھول کر اندر جا چکی تھی۔ ایسا کیا کہہ دیا میں نے؟ خود کو بری و ذمہ قرار دینے کے لیے انہوں نے جواز تراشا۔ ایک حد تک تھا بھی ٹھیک۔ رومانہ ذرا سی بات پر برا منانے والی نہ تھی اور نہ یوں بار بار آنکھوں میں آنسو بھر کر کھڑی ہو جاتی تھی۔ دادی گھر کی بزرگ تھیں، یہ سمجھنے میں حق بجانب تھیں کہ وہ نہ کوئی غلط بات کہہ سکتی ہیں اور نہ کوئی غلط فیصلہ کر سکتی ہیں۔ ابھی روما کو کمرے میں گئے چند ہی منٹ گزرے ہوں گے، وہ بے چین ہو کر اس کے دروازے پر پہنچ گئیں۔ دروازہ کھلا ہوا تھا اور ذرا سا پش کرنے پر انہیں اندر کا منظر یہیں سے دکھائی دے گیا۔
बेड पर आड़ी तिरछी लेटी रोमा को देखते ही वो समझ चुकी थी कि वो रो रही है। रोमा, वो बहुत बेकरारी से आगे बढ़ी। उसका बाजू आंखों पर था और वो उनकी आवाज़ देने पर भी नहीं उठी थी। मेरी बात का बुरा मना गई। बूढ़ी हो गई हूँ बेटा, पता नहीं क्या क्या कह जाती हूँ। तुम इस तरह दिल पर क्यों लेती हो? वो उसके करीब ही बैठकर मोहब्बत से उसके बालों में हाथ फेरने लगी। उठ जाओ, शाबाश, बहुत अच्छी बेटी है मेरी, कभी अपनी दादी को नहीं सताती। क्या करूं, और है कौन जो मेरी सुनता हो? एक तुम पर ही अपना गुस्सा उतारती हूँ। अच्छा, माफ़ कर दे। कैसी बातें करती हैं दादी? चेहरे को हाथों से साफ करते हुए वो फौरन ही उठ बैठी। दादी ने देखा उसका चेहरा आंसुओं से तर हो रहा था। बेचारी बेमाँ की बच्ची। उनका दिल बेहद बुरा होने लगा। बेइख्तियार ही उसे सीने से लगाए वो प्यार किए गई। बेकार में इम्तिहान का खौफ सर पर सवार कर लिया है। अच्छी भली हो पढ़ाई में, पहले कभी खुदा ना करे फेल हुई हो जो अब हो जाओगी। देखना कितने अच्छे नंबर आएंगे। अभी भी जो वो बाहर शादी ना करने का ऐलान करके आई थी, उसे कतई नज़रअंदाज करके दादी उसे इम्तिहानों के लिए दिलासा देने लगी। रोमा चुपचाप सुने गई। गुस्सा या रंज जो भी था वक्ती था। दादी की शफीक कुर्बत का हकीकत में कोई बदल नहीं था और ना उनकी बेलौस मोहब्बत का। अब तक तो उसे अच्छी खासी शर्मिंदगी होने लगी थी। आखिर को वो जो भी कहती थी उसकी मोहब्बत में ही तो कहती थी, और जिस तरह उन्होंने उसे और हारून भाई को सीने से लगाकर पाला है, उसका हक तो किसी तौर भी अदा नहीं हो सकता। अब इस ज़ईफ़ी में भी वो उन दोनों की खातिर बड़ी हिम्मत से खड़ी थी। सॉरी दादी, वो एक बार फिर उनसे लिपट गई। बहुत लाड प्यार हो रहा है, कोई ख़ास बात है क्या? रोमा और दादी दोनों ही ने एक साथ चौंक कर सामने देखा। कमरे के दरवाजे में समिया खड़ी थी। हाथों में किताब कापी कुछ नहीं था, जिससे पता चल रहा था कि इस वक्त वो पढ़ाई की गर्ज से नहीं आई, बल्कि बस यूं ही शायद रिलैक्स होने आई है। इस ख्याल की फौरी तस्दीक हो भी गई। पढ़ते पढ़ते थक गई थी, सो रिलैक्स करने के लिए इससे अच्छी दूसरी जगह कौन सी हो सकती है। सोचा रोमा से ही गपशप कर लूँ। वो मुस्कुराते हुए बेड पर विराजमान हो चुकी थी। दादी को अब उससे हल्की हल्की सी चिढ़ होने लगी थी, मगर इस वक्त उसकी आमद उन्हें बड़ी बरवक्त लगी। रोमा जिस तरह भी रोध होकर बैठी थी, अच्छा था, समिया के साथ उसका दिल बहल जाता। तुम दोनों बातें करो, किसी चीज़ को दिल चाहे तो रहमत बुआ से कह देना। वो मुतमईन सी होकर बाहर चली गई। बात क्या हुई है? वो बहुत गौर से रोमा की शक्ल देख रही थी, जहाँ अभी भी आंसुओं के हल्के से आसार थे। कुछ नहीं। फिर ये चेहरा क्यों उतरा हुआ है? और दादी तो कम ही इस तरह लाड प्यार करती हैं। समिया की तसल्ली इस मुख्तसर से जवाब से नहीं हुई थी। दादी बेहद मोहब्बत करती हैं, बस उनका अंदाज मुख्तलिफ है। रोमा ने मुस्कुराते हुए उनका दिफा किया, फिर भी वो इसरार किए गई। कोई बात तो थी जो तुम इतना रोई हो कि अभी तक साफ पता चल रहा है। कभी कभी रोमा को बड़ा वाज़ेह एहसास होता था कि समिया घर के और उसके हर अंदरूनी मामले में दखल देती है, और ऐसा वो करती भी पूरा हक समझ कर है। उससे बेहद मोहब्बत के बावजूद भी ये दखल दर माकूलात उलझन पैदा करती थी। कुछ बातें खालिस अपने ज़ाती महसूसात की बिना पर होती थीं, उनको किसी से भी कहना आसान नहीं होता। फिर कोई रिश्ते विश्ते का चक्कर होगा, है ना? अब वो अपने तौर पर अंदाज़ा लगा रही थी। जी नहीं, बहुत झंझलाकर उसने समिया के ख्याल की तरदीद की। अम्मी याद आ रही थीं और बस। अच्छा, उसे जैसे मायूसी हुई। तुम्हारे घर में कल 2 बार गई, मगर तुमने अपने कमरे का दरवाज़ा ही नहीं खोला। अमीना चच्ची ने हालांकि आवाज़ देकर कहा भी था, शायद तुम सो रही थीं। रोमा ने दानिस्ता मौजू बदला। नहीं, मैं पढ़ रही थी, वो संजीदगी से बोली। मुझे पता था कि तुम आई हुई हो, लेकिन मैं बीच में उठ नहीं सकती थी। बार बार उठने से मैं अपने आप को फोकस्ड नहीं रख पाती। ठीक कह रही हो। उसे थोड़ा सा बुरा तो लगा, लेकिन समिया की साफ गोई को वो एक बड़ी खूबी मानती थी। उनके बीच बेकार के दिखावे और बहाने नहीं थे, ये ज़्यादा अहम था। मेरी तो सबसे बड़ी खराबी ही यही है कि ज़्यादा देर कमरे में रहूं तो घबराहट तारी होने लगती है। ऐसे में पढ़ाई वढ़ाई क्या होती है? यूं ही सारा दिन खुद भी परेशान होती हूँ और दादी को भी करती हूँ। एक शर्मिंदा सी मुस्कुराहट रोमा के लबों पर आने लगी। हालांकि मेरा कमरा अगर ऐसा हो तो मैं बाहर झांकूं भी नहीं। एक रश्क भरी निगाह समिया ने रोमा के सजे सजाए बेडरूम पर डाली। खूबसूरत कालीन और पर्दे, स्प्लिट रूम साइज फ्रिज और बहुत ही शानदार सा तासुर देता बेडरूम सेट। गो फर्नीचर इस कमरे का पहले भी बहुत अच्छा था, मगर अभी 1.5 साल पहले हारून ने रोमा के कमरे के लिए ख़ास तौर पर ये नया बेड सेट लिया था। अटैच वॉशरूम, ड्रेसिंग रूम। वो बचपन से यहाँ आ रही थी और हमेशा ही उसने इस कमरे को बेहतरीन हालत में देखा था। तुम सचमुच बहुत खुशकिस्मत हो रोमा, तुम्हारा महरूमियों से वास्ता ही नहीं पड़ा। उसकी निगाह दोबारा रोमा के चेहरे पर अटकी, जहाँ खुशकिस्मती के इस तस्करे पर इस्तराब सा था। महरूमी क्या सिर्फ चीज़ों की होती है समिया? हाँ, उसे पता भी था कि वो क्यों पूछ रही है, फिर भी अपनी उसी मखसूस साफ गोई से बोली। अब तकलीफ दे हद तक बढ़ती जा रही थी, इसलिए कि मैंने ज़िंदगी में इन्हीं चीज़ों की महरूमी को झेला है।
وہ بے تاثر سے چہرے کے ساتھ روما کو دیکھے جا رہی تھی۔ تمہیں اس لیے اس کی قدر نہیں ہے روما کیونکہ تم نے معاشی پریشانی کو قریب سے نہیں دیکھا ہے۔ شدید گرمی میں حد سے زیادہ تپتے ہوئے کمرے، کھانے میں وہی لگی بندھی سبزی، دال اور روٹی کی مثلث۔ میں امی ابا کی طرح صابر نہیں ہوں۔ امی بیچاری میرے لیے کباب بنا کر رکھتی ہیں تو وہ اور ابا ان کبابوں کو چکھتے تک نہیں ہیں تاکہ کم نہ ہو جائیں۔ ابا کہتے ہیں کہ اس میں چنے کی دال ہے جو انہیں ہضم نہیں ہوتی۔ یہ بتاؤ کیسا بہانہ ہے جس پر ہنسی بھی آتی ہے اور رونا بھی۔ اس کی آواز میں ہلکی سی لرزش بھی نہیں تھی، پر روما کو اپنی آنکھیں گیلی ہوتی محسوس ہو رہی تھی۔ اتنا فیل مت کرو سمیہ، مانا حالات خراب ہیں مگر تمہارے پاس جو نعمت ہے اس کے ہوتے ہوئے تو تمہیں کسی بھی بات کی پرواہ نہیں ہونی چاہیے۔ بڑی محبت سے اس نے سمیہ کا ہاتھ تھاما۔ امینہ چچی کا سایہ تم پر ہمیشہ سلامت رہے۔ یہ تو سوچو کہ ان کی محبت سے بڑھ کر دنیا میں اور کیا ہے۔ پتہ ہے مجھے، اس نے دھیرے سے اپنا ہاتھ روما کے ہاتھ سے الگ کیا۔ اور تم کیا سمجھ رہی ہو مجھے ان سے محبت نہیں؟ مگر انہیں دن رات انتھک محنت کرتے دیکھنا اب میرے بس سے باہر ہوتا جا رہا ہے، اور اس جان نکالنے والی محنت کے بعد انہیں ملتا بھی کیا ہے؟ صرف 50 روپے۔ دکان والا گاہک سے اسی رضائی کے 150 سے 200 روپے لیتا ہے اور ہم پر احسان کرتا ہے کہ گھر بیٹھے کام دے کر جاتا ہوں۔ کرنا ہے کرو ورنہ دوسرے بہت۔ اپنی بات کہہ کر وہ تلخی سے ہنسی۔ روما ماں کا نہ ہونا بہت بڑی محرومی سہی، مگر اپنی ماں کو مستقل حالات کی بے رحمی کا شکار ہوتے دیکھنا بھی کم اذیت نہیں۔ تم تو پھر اللہ کی مرضی کہہ کر صبر کرنے کی کوشش کرتی ہو، لیکن میری اذیت تو روز بڑھتی ہے۔ ساری سردی صحن میں کیاری کے پاس اور گرمی میں برآمدے یا کمرے میں وہ مستقل جھکے جھکے کام ہی کیے جاتی ہیں۔ بچپن سے یہی ایک منظر ہے، اگر میں کوئی خواب بھی دیکھتی ہوں تو وہ مجھے ہمیشہ کام ہی کرتی دکھائی دیتی ہیں۔ روما نے چپکے سے اپنی آنکھیں خشک کیں۔ سمیہ اب خاموش تھی۔ ایک نہ ایک دن سب ٹھیک ہو جائے گا سمیہ، حالات ایک سے تھوڑی رہتے ہیں۔ حالات کو ٹھیک ہونا ہی پڑے گا روما، میں اس طرح سسک سسک کر زندگی نہیں گزار سکتی، یہ طے ہے۔ اس کا لہجہ بہت عجیب سا ہو رہا تھا اور جتنی تکلیف دہ باتیں اس نے ابھی کی تھیں ان کا ہلکا سا تاثر اس کے چہرے پر نہیں تھا۔ ایسا لگ رہا تھا جیسے یہ سب اس نے خود اپنے بارے میں نہیں کسی اور کے لیے کہا ہے۔ شاید سمیہ بہت زیادہ باہمت ہوتی جا رہی ہے۔ روما نے اس کے بارے میں کچھ ایسا ہی خیال کیا۔ رحمت بوا جوس کے گلاس رکھ گئی تھیں۔ روما نے دانستہ موضوع بدلنے کی کوشش کی۔ کچھ دنوں کی بات اور ہے، امتحان ختم ہو جائیں تو لمبا ریسٹ کریں گے۔ تمہارے لیے تو اب ہمیشہ کا ہی آرام ہے، تمہیں کون سا آگے پڑھائی جاری رکھنی ہے، مزے کرنا۔ وہ ہلکے سے مسکرا دی۔ گھر بیٹھنے میں بھی بوریت ہی ہے، کیا کریں سارا دن۔ چلو گھر میں بہت سے لوگ ہوں تو دن آسانی سے کٹ جائے، مگر یہاں تو یہ بھی نہیں۔ جوس کا گھونٹ بھرتے ہوئے سمیہ نے ایک پرسوچ سی نگاہ روما کے چہرے پر ڈالی۔ لوگ بھی بڑھ سکتے ہیں، ہارون کی شادی کر دو، تمہارے گھر کا ماحول بالکل بدل جائے گا۔ ہارون بھائی کی شادی؟ روما ہنسنے لگی۔ دادی کے سامنے مت کہہ دینا، گھنٹوں اس موضوع پر بول سکتی ہیں۔ ہارون بھائی بیچارے تو اپنی جان بچاتے ہیں ان سے، کبھی کبھی تو۔ کیوں، ایسی کیا انوکھی بات ہے؟ سمیہ کی پیشانی پر ہلکا سا بل آنے لگا۔ وہ کب راضی ہوتے ہیں پتہ تو ہے تمہیں؟ روما ابھی بھی مسکرا رہی تھی۔ خیر ایک وقت میں تو سبھی ایسا کہتے ہیں، پھر خود ہی خوشی خوشی راضی بھی ہو جاتے ہیں۔ سمیہ کا تناؤ ہلکے ہلکے کم ہو رہا تھا۔ اللہ کرے کہ وہ جلد ہی راضی ہو جائیں۔ کوئی لڑکی وڑکی دیکھی ہے تم لوگوں نے؟ بظاہر وہ بڑے سرسری سے انداز میں پوچھ رہی تھی۔ روما نے بڑی محبت سے اس کے خوبصورت چہرے کی طرف دیکھا۔ بہت بار دل کرتا تھا کہ سمیہ کو اپنے دل میں چھپی خواہش کے بارے میں بتا ہی دے، مگر پھر اس بے وقوفی سے باز ہی رہتی۔ خود کو یقین دہانی لیے بغیر ایسا کرنا اس جان سے بڑھ کر عزیز دوستی کو داؤ پر لگانے کے ہی مترادف ہوتا، جس کے لیے وہ خود کو ہرگز ہرگز بھی تیار نہیں پاتی تھی۔ لڑکی وڑکی تو تب دیکھی جائے جب ہارون بھائی راضی ہوں، ورنہ تو اچھا بھی نہیں لگتا۔ پھر بھی دادی نے کوئی پسند تو ضرور ہی کر رکھی ہوگی۔ سمیہ کی نظریں مستقل اس کے چہرے پر کچھ تلاشنے کی کوشش کر رہی تھیں۔ دادی بیچاری کہاں آتی جاتی ہیں جو لڑکیاں پسند کر سکیں؟ ان کا دل تو ہمیشہ ہی زارا کے لیے تھا۔ پھوپھو پر جتنا زور لگا سکتی تھی لگایا، مگر رضا بھائی میدان مار گئے۔ سمیہ نے دل میں اٹھتا ہوا ناگواری کا احساس بمشکل دبایا۔ زارا کی تو سنا ہے شروع سے ہی بات طے تھی، پھر بھی دادی کو امید تھی۔ طے وے کیا، پھوپھو کے خاندان میں تو یوں ہی کسی کا نام کسی کے ساتھ جوڑ دیا جاتا ہے، ورنہ یہ کوئی ایسی پکی بات بھی نہیں ہوتی۔ بات گو زارا کے بارے میں ہو رہی تھی، مگر روما دل ہی دل میں اس بات پر شکر کر رہی تھی کہ کم از کم وہ اپنی خود اذیتی سے تو باہر آئی۔ خود توقیر پھوپھا کے خاندان سے زارا کے رشتے جب تک آتے رہے جب تک باقاعدہ منگنی کی رسم نہیں ہو گئی۔ اچھا، بہت اونچی چیز ہیں زارا بیگم۔ وہ بہت عجیب سی ہنسی۔ روما نے حیرت سے سمیہ کی طرف دیکھا۔ سمیہ کے لہجے میں آئی مذاق اڑاتی سی کیفیت اس سے چھپی نہیں رہ سکی تھی۔ زارا واقعی بہت اچھی ہے اور رضا بھائی بے حد خوش قسمت ہیں جو اسے پانے والے ہیں۔ سمیہ کے لبوں پر ابھی بھی طنزیہ سی مسکراہٹ تھی۔
روما کو لگا جیسے وہ اس کی بات پر یقین کرنے کے لیے ذرا بھی تیار نہیں۔ سارا کے لیے سمیہ کے پاس کبھی بھی کوئی نرم گوشہ نہیں رہا تھا۔ یہ ایک حقیقت تھی جس سے وہ ہمیشہ ہی نظر چرا جاتی تھی۔ میں چلتی ہوں۔ جوس کا گلاس ایک طرف رکھتی ہوئی سمیہ ایک دم ہی اٹھ کھڑی ہوئی۔ تھوڑا سا ریلیکس ہونا تھا سو ہو گئی۔ روما نے اسے روکنا بھی چاہا مگر وہ نہ مانی۔ میرا وقت بہت قیمتی ہے آج کل، امتحان ختم ہوں گے تو پھر شاید تمہارے گھر سے نکلوں ہی نہیں۔ لاؤنج سے گزرتے ہوئے وہ روما کے اصرار کے جواب میں کہہ رہی تھی، یہاں تک کہ شاید تم خود ہی مجھ سے بیزار ہو جاؤ۔ کیسی باتیں کرتی ہو، یہ تمہارا اپنا گھر ہے۔ روما نے تیزی سے اس کی بات کاٹی۔ لاؤنج سے ملحقہ کوریڈور میں مڑنے سے پہلے سمیہ نے پلٹ کر اس سجے سجائے لاؤنج کی طرف دیکھا۔ یقیناً یہ میرا ہی گھر ہے۔ ایک یقین دہانی تھی جو اندر ہی اندر گہری ہو رہی تھی۔